خادم دین و شریعت حضرت اسحاق تھے، خادم دین و شریعت حضرت اسحاق تھے، منبع جود و سخاوت حضرت اسحاق تھے، نیک دل سادہ حضرت اسحاق تھے، نقطہ داشیری زبان اور فیاض تھے، نقطہ داشیری زبان اور وہ فیاض تھے، داعی قرآن سنت حضرت اسحاق تھے، داعی قرآن سنت حضرت اسحاق تھے، تیری رحلت کی خبر سن کے جگر حیران ہے، تیری رحلت کی خبر سن کے جگر حیران ہے، صاحب علم و بلاغت حضرت اسحاق تھے، صاحب علم و بلاغت حضرت اسحاق تھے، خطۂ میوات کے اعلیٰ تھے کہ شیخ الحدیث، خطۂ میوات کے اعلیٰ تھے کہ شیخ الحدیث، خوگرے صبر و قناعت حضرت اسحاق تھے، خوگرے صبر و قناعت حضرت اسحاق تھے، زہد تقوی علم فقہ میں الگ پہچان تھی، زہد تقوی علم فقہ میں الگ پہچان تھی، بلقی مرد شجاعت حضرت اسحاق تھے، بلقی مرد شجاعت حضرت اسحاق تھے، رحلت اسحاق ایک ہے حادثہ فاجعہ، رحلت اسحاق ایک ہے حادثہ فاجعہ، خندل اور نیک طینت حضرت اسحاق تھے، خندل اور نیک طینت حضرت اسحاق تھے، غم زدہ گاؤں اٹاوڑ غم زدہ میوات ہیں، غم زدہ گاؤں اٹاوڑ غم زدہ میوات ہیں، غم گسارا قوم ملت حضرت اسحاق تھے، غم گسارے قوم ملت حضرت اسحاق تھے، غم زدہ گاؤں اٹاوڑ غم زدہ میوات ہیں، غم زدہ گاؤں اٹاوڑ غم زدہ میوات ہیں، غم گسارے قوم ملت حضرت اسحاق ہے، غم گسارے قوم ملت حضرت اسحاق تھے، دن ہے ہفتہ چار چھ سن 2022 ہے، دن ہے ہفتہ چار چھ سن 2022 ہے، ایک ضیاء تبلیغ و دعوت حضرت اسحاق تھے، یا خدا اسحاق کا نعم البدل کر دے عطا، یا خدا اسحاق کا نعم البدل کر دے عطا، رب
کی پائی جس نے قربت حضرت اسحاق تھے، رب کی پائی جس نے قربت حضرت اسحاق تھے۔ التجا عرفان کی رب مغفرت کر دے عطا، التجا عرفان کی رب مغفرت کر دے عطا۔ دل کی دھڑکن نیک سیرت حضرت اسحاق تھے، خادم دین و شریعت حضرت اسحاق تھے، منبع جود و سخاوت حضرت اسحاق تھے۔